अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप सब पर सलामती हो, अल्लाह की रहमत हो और उसकी बरकत हो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा। बड़ी ख़राबी है उस शख्स की जो पीठ पीछे दूसरों पर ऐब लगाने वाला और मुंह पर ताने देने का आदी हो। अल्लज़ी जमअ मालहु वअद्ददा। जिसने माल इकट्ठा किया हो और उसे गिनता रहता हो। यहसबु अन्ना मालहु अख़लदा। वो समझता है कि उसका माल उसे हमेशा ज़िंदा रखेगा। कल्ला लयुम्बदन्ना फ़िल हुतमा। हरगिज़ नहीं, उसको तो ऐसी जगह में फेंका जाएगा जो चूरा चूरा करने वाली है। वमा अदराका मल हुतमा। और तुम्हें क्या मालूम वो चूरा चूरा करने वाली चीज़ क्या है। नारुल्लाहिल मुक़दा। अल्लाह की सुलगाई हुई आग है। अल्लती तत्तलिउ अलल अफ़इदा। जो दिलों तक जा चढ़ेगी। इन्नहा अलैहिम मुसदा। यकीन जानो वो उन पर बंद कर दी जाएगी। फ़ी अमदिम मुमद्ददा। जबकि वो लंबे चौड़े सुतूनों में होंगे। वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा। बड़ी ख़राबी है उस शख्स की जो पीठ पीछे दूसरों पर ऐब लगाने वाला और मुंह पर ताने देने का आदी है। ये जो बुरी आदतें हैं जो इंसान को ऐसे ठिकाने पे लेके जाएंगी जिसके बारे में अल्लाह तबारक ताला ने फरमाया है कि वो क्या होगी आग। वो चूरा चूरा करने वाली होगी। वो अल्लाह की भड़काई हुई आग होगी और जो दिलों तक जा चढ़ेगी। जिन लोगों के अंदर ये ख़राबी होगी कि पीठ पीछे बुराई करने वाले होंगे, तानो तशनी करने वाले होंगे और जो माल को जमा करने वाले होंगे। जो माल है इंसान अपनी दौलत को जमा करने वाला होगा और उसको गिनता रहता होगा और उसके बाद वो ये गुमान करता होगा कि वो ये दौलत जो माल है उसको हमेशा ज़िंदा रखेगी। तो ये बहुत बड़ी ख़राबी है जिनके अंदर ये आदत और ये अमल पाए जाते हैं जो कि बहुत ही खबीस अमल है, जो बहुत ही बुरा अमल है। लेकिन अक्सरियत के अंदर ये चीज़ें पाई जाती हैं। उनके अमल में देखा जाता है कि वो लान तान करने वाले होते हैं, बुराई करने वाले होते हैं। ये इतनी बुरी चीज़ है, ये इतना बुरा अमल है कि जिसके बारे में अल्लाह तबारक ताला ने उसके ठिकाने के बारे में क्या बताया है। इतनी ज़्यादा मतलब जो एक तो वो जहन्नम जो होगी वो चूरा चूरा करने वाली होगी और हम जो इंसानी सोच है हम उसके बारे में इस्तदराक भी नहीं कर सकते। हम उसको सोच भी नहीं सकते, हम उसको कयास भी नहीं कर सकते, अपने दिमाग में हम इमेजिन भी नहीं कर सकते। वो ऐसी आग होगी। उसके बाद अल्लाह तबारक ने और ज़्यादती कर दी। उसमें क्या कर दी कि वो जो आग होगी वो अल्लाह ताला की भड़काई हुई आग होगी। वो कोई आम आग नहीं होगी। फिर वो कैसी आग होगी जो दिलों तक जा चढ़ेगी और फिर उसमें उसको बंद कर दिया जाएगा और वो होंगे लंबे लंबे चौड़े चौड़े सुतूनों में होंगे। तो हम सबको क्या करना है कि इन तमाम बुराइयों को जो अल्लाह तबारक ताला ने इस सूरे में कहा है जिनके अंदर ये अमल पाया जाएगा, ये बुरा अमल पाया जाएगा, तो उसका ठिकाना इतना ही बुरा ठिकाना है। तो हम सब को ये इरादा करना है कि हम सब इन तमाम बुराइयों से परहेज़ करें। क्योंकि सहाबा इकराम का ये अमल था, ये तर्ज़ अमल था कि जब भी उनके ऊपर कोई भी आयत उनके सामने पढ़ा जाता या जब भी वो उनको सुनते तो फ़ौरन ही उस पर अमल करते थे। तो हमें भी वो तर्ज़ अमल अपनाना है कि जब भी हमारे सामने कोई आयत या फिर कोई हदीस ऐसी है जिसके अंदर हमको जो बुराई बयान की जाए, अगर वो हमारे अंदर पाई जाए तो हमें उससे फ़ौरन तर्क कर देना है। क्योंकि ये बुराई तो बहुत ही आम है और हर एक इंसान के अंदर पाई जाती है। कम व बेश सभी के अंदर पाई जाती है। कोई कम करता है, कोई ज़्यादा करता है, लेकिन पाई सभी में जाती है। तो अगर जिसमें ये तमाम आदतें पाई जाए उसको अभी के अभी तर्क कर देना है। ये इरादा करना है कि कभी भी
اب اسے نہیں کرنا ہے. اگر ہم نے کیا ہے تو ہم اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں, معافی مانگیں, خوب روئیں, خوب گڑ گڑائیں, تاکہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں معاف کر دے. اللہ غفور الرحیم ہے, اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے. لیکن ہمیں یہ تہیہ کرنا ہے, ہمیں یہ ارادہ کرنا ہے کہ ہمیں ان تمام گناہوں سے پرہیز کرنا ہے, تاکہ ہم اتنے ہمارا ٹھکانہ یہ ٹھکانہ نہ ہو جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ یہ کتنا ہی برا ٹھکانہ ہے. کوئی بھی انسان یہ نہیں چاہے گا کہ وہ اس کا ٹھکانہ یہ جگہ ہو. تو ہمیں جس انسان کے اندر یہ پایا جاتا ہے کہ وہ مال کو جمع کرتا ہے, اس کو گنتا ہے, اور پھر اس کو وہ یہ جاننے لگتا ہے کہ جو مال ہے اس سے وہ ہر مشکل کو آسان کر دے گا, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. مال اور دولت صرف ضرورت کو پوری کرنے کے لیے ہوتا ہے, اور یہ بس اس لیے ہوتا ہے کہ ہم کسی اور کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائیں, محتاج نہ ہوں, زندگی آسان طریقے سے گزارے. لیکن ہمیں دولت سے محبت نہیں کرنی ہے, بس اپنی زندگی کو آسان کرنا ہے. ہمیں یہ نہیں سوچنا ہے کہ ہم مال کے ذریعے سے ہر مشکل کام کو آسان کر لیں گے, ہمیں ہر چیز ہمارے لیے آسان ہو جائے گی. ایسا نہیں ہے. نہ ہی مال و دولت سے آپ کو سکون ملنا ہے, نہ خوشی ملنی ہے, اور نہ ہی آپ صحت یاب ہوں گے, اور نہ ہی یہ آپ کو مرنے سے روک سکتی ہے, موت کو بھی نہیں روک سکتی. تو آپ یہ سمجھیے کہ جو انسان یہ سوچنے لگے گا کہ وہ مال و دولت سے وہ ہر کام کر سکتا ہے, تو یہ اس کی بہت بڑی غلط فہمی ہے. اگر ایسا ہوتا تو بڑے بڑے جو قارون, حامان اور فرعون گزرے ہیں, وہ دنیا کے سب سے بڑے دولت مند گزرے ہیں. کیا وہ کامیاب انسان تھے؟ کیا ان کا ٹھکانہ جنت ہے؟ بالکل نہیں. کیا ان کی دولت ان کو موت سے روک پائی؟ ہرگز نہیں. تو ہمیں بالکل بھی یہ گمان نہیں کرنا ہے کہ یہ مال و دولت ہمارے لیے کچھ ایسا کام کرے گی جس سے ہم اپنے ہر مشکل کو آسان کر پائیں گے. یہ ایسا عمل یہ جو ہوتا ہے یہ کبھی ایسا ہو نہیں سکتا ہے. تو ہمیں دولت سے محبت نہیں کرنی ہے. دولت کمانی ہے لیکن اس سے محبت نہیں کرنی ہے, اس سے لوگوں کی مدد کرنی ہے, خود کی مدد کرنی ہے, خود کی زندگی کو آسان کرنا ہے. اور ہمیں کسی کے عیب کو نہ ہی تلاشنا ہے, اور نہ ہی کسی کی پیٹھ پیچھے برائی کرنی ہے, اور نہ ہی سامنے سے اس کو لعن و طعن کرنا ہے, اس کی برائیوں کو گنوانا ہے. ان تمام برائیوں سے انشاءاللہ ہم سب بچنے کی کوشش کریں گے, بچیں گے, اور اپنے ٹھکانہ کو یہ ٹھکانہ بالکل بھی بننے نہیں دیں گے. ہمارا ٹھکانہ صرف اور صرف ہمارا مقصد جنت الفردوس ہونا چاہیے. ہمیں بہتر سے بہتر عمل کرنا چاہیے, تمام گناہوں سے بچنا چاہیے. جب بھی ہمارے اوپر کوئی بھی آیت پڑھی جائے, یا پھر ہم کہیں نہ کہیں سے سنیں یا خود تلاوت کریں, کسی بھی ذریعے سے ہمارے تک پہنچے, ہمارے کانوں تک پہنچے, تو ہمیں فوراً اس پر عمل کرنا چاہیے. کیونکہ نیکی کی توفیق بھی تبھی ہوتی ہے جب ہم اس پر فوراً ایکشن لیتے ہیں. ہم اگر ٹال دیں گے تو پھر وہ چیزیں ٹلتی ہی چلی جاتی ہیں. تو ہمیں کوئی بھی عمل ٹالنا نہیں ہے, نیک کام کبھی بھی نہیں ٹالنا. جیسے بھی دل میں دماغ میں یہ بات آئے کہ ہمیں یہ عمل کر دینا چاہیے, تو ہمیں فوراً انشاءاللہ فوراً کرنا چاہیے. ہمیں اس میں ٹال مٹول نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ جو ٹال مٹول ہوتا ہے وہ شیطان کا وسوسہ ہوتا ہے کہ ابھی نہیں, تھوڑی دیر میں کر لیں گے. تو پھر وہ چیز ٹلتی ہی جاتی ہے, وہ عمل ٹلتا ہی چلا جاتا ہے. ہمیں فوراً ایکشن لینا ہے, فوراً ہی اس کو اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنی ہے, فوراً اس کام کو ترک کر دینا ہے. اور انشاءاللہ ہمیں جب بھی ہم کوئی آیت سنیں گے, پڑھیں گے, انشاءاللہ اس پر ضرور عمل کرنے کی کوشش کریں گے. آپ تمام سننے والوں سے بھی یہ گزارش ہے کہ جب بھی آپ پر کوئی احادیث, کوئی آیتیں نازل کوئی آیتیں جب بھی آپ کے سامنے ذکر کی جائیں, پڑھی جائیں, تو انشاءاللہ اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالی ہم سب کو نیک کام کرنے کی توفیق دے, دوسروں تک پہنچانے کی توفیق دے, اور ہماری نیت ہمیشہ خالص اللہ تعالیٰ کے لیے ہو. جو بھی ہم کام کریں خالص اللہ کے لیے ہو. ہماری دشمنی, ہماری دوستی سب اللہ کے لیے ہو. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.